کرم نوازی فرما رہے تھے، ایک اعلان سماعت کیجیے بوجہ محرم الحرام، یہ عرص پاک کی تاریخ تبدیل کی گئی ہے، سالانہ عرص مبارک حضور قبلہ فخر الاولیاء سائیں خواجہ فخر جہاں رحمت اللہ علیہ، آپ کے سالانہ عرص پاک کی جو تبدیل شدہ تاریخ ہے محرم الحرام کی وجہ سے، وہ 30 ستمبر، 1 اور 2 اکتوبر، جمعہ ہفتہ اتوار، اسوج کی 15 16 17، اس پاکیزہ مقدس اور عظیم شان پاک کی محفل میں احباب ضرور شرکت فرمائیں. 17 اکتوبر بروز اتوار ختم پاک، اور 17 اکتوبر کو ہی انشاءاللہ بروز اتوار 4 بجے ختم شریف ہوگا، دعا ہوگی. اب میں اس شخصیت کو بلا رہا ہوں جو رومی کشمیر کے نام سے منسوب ہیں، شہزادہ سیف الملوک جناب الحاج افتخار احمد قادری، بغیر کسی تمہید کے آپ تشریف لائیں اور اپنے خاص کلام سے ہم سب کے دلوں کو گرمائیں. جو احباب اے جڑے سجن اٹھتے پہ ہیں، اے تے بالکل اٹھتے پہ ہیں، نعرہ رسالت پھر میں نعرہ لواندا پیا، نعرہ رسالت پھر نعرہ لواندا پیا، نعرہ رسالت جناب محترم افتخار احمد قادری صاحب اپنے خوبصورت کلام سے نوازتے ہیں. شاہ صاحب کا، خالد بھائی کا، تمام ثناء خانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے جناب افتخار احمد صاحب.